اسسٹنٹ کمشنر رضوان اشرف کا سی او محمد احمد سپروائزر راؤ جاوید شہاب کے ہمراہ ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن کرتے ہوئے 15 ون ایل میں سڑک اور بازاروں کے اطراف سے ناجائز تجاوزات کو ہٹا دیا گیا، جس پر عوامی سماجی حلقوں نے اسسٹنٹ کمشنر رضوان اشرف اور ان کے ساتھ عملے کو خراج تحسین پیش کیا۔ رپورٹ ساجد علی شاہ، 27 نیوز، رینالہ، خورد۔